बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। सऊदी अरब और कुवैत ने अमरीकी फ़ौज के लिए फ़ज़ाई हदूद और अड्डों के इस्तेमाल पर आयद की गई पाबंदी ख़त्म कर दी। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने दावा किया है कि सऊदी अरब और कुवैत ने अपने फ़ौजी अड्डों और फ़ज़ाई हदूद के इस्तेमाल पर अमरीका के लिए आयद की गई पाबंदी उठा ली है। रिपोर्ट के मुताबिक इन फौजी अड्डों और फ़ज़ाई हदूद तक दोबारा रसाई मिलने से अमरीका के लिए अपने हुर्मुज़ में फंसे हुए बहरी जहाज़ों को निकालने के लिए ऑपरेशन प्रोजेक्ट फ्रीडम दोबारा शुरू करने की राह हमवार हो गई है। अमरीकी और सऊदी हुकाम का कहना है कि ये पाबंदियां 3 रोज़ कबल इस वक्त लगाई गई थीं जब ऑपरेशन प्रोजेक्ट फ्रीडम का आगाज़ हुआ था। डोनाल्ड ट्रम्प इंतज़ामिया अब बहरी और फ़ज़ाई मदद के ज़रिए फंसे हुए तजारती जहाज़ों की रहनुमाई के लिए इस ऑपरेशन को दोबारा बहाल करने की कोशिश कर रही है। ताहम अभी तक ये वाज़ह नहीं हो सका कि इस ऑपरेशन का बाकायदा दोबारा आगाज़ कब हो सकता है। ख्याल है कि गुज़िश्ता रोज़ NBC न्यूज़ ने हुकाम के हवाले से बताया था कि सऊदी अरब ने वाज़ह किया है कि वो प्रिंस सुल्तान एयरबेस से अमरीकी तैयारों की परवाज़ या अपनी फ़ज़ाई हदूद के इस्तेमाल की इजाज़त नहीं देगा। इस फैसले के बाद मुतनाज़िया मंसूबे प्रोजेक्ट फ्रीडम पर अमल दरामद रोक दिया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रम्प और सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता भी हुआ, ताहम मामला हल ना हो सका। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरानी और अमरीकी बहरिया में झड़पें। ईरानी खबरसां एजेंसी तस्नीम का कहना है कि खलीज फार्स में झड़पें आर्जी तौर पर बंद हो गई हैं, ताहम खित्ते में दोबारा लड़ाई का इम्कान है। खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी फ़ौज की ईरानी ऑयल टैंकर्स के खिलाफ कार्रवाई के बाद ईरानी बहरिया ने एक्शन लिया तो कुछ देर तक फायरिंग के तबादले के बाद झड़पें ख़त्म हो गईं और हालात पुरसुकून हैं। ईरानी फ़ौज के मुताबिक अमरीकियों ने दोबारा ईरानी बहरी जहाज़ को हरासा किया तो फैसला कुन जवाब मिलेगा। अमरीकी बहरिया के ईरानी तजारती जहाज़ पर हमले में 10 एहलकार ज़ख्मी और 5 लापता हो गए। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी बहरिया ने गुज़िश्ता रात ईरानी परचम वाले तजारती जहाज़ पर हमला किया और ईरानी मीडिया के मुताबिक अमरीकी हमले के बाद ईरानी जहाज़ के 5 एहलकार ताहाल लापता हैं। हमला आबनाए हुर्मुज़ और ओमान में बहिराए मकरान के करीब हुआ। अमरीकी हमले में ईरानी जहाज़ कार्गो शिप से टकरा गया और आग भड़क उठी। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी जहाज़ के ज़ख्मी एहलकार अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए हैं, जबकि लापता एहलकारों के लिए सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान के बड़े ऑयल टर्मिनल जजीरे खार्ग से तेल का अखराज। ईरान के अहम तरीन ऑयल एक्सपोर्ट टर्मिनल जजीरा खार्ग के करीब समंदर में तेल के बड़े अखराज का इंकशाफ हुआ है, जिसकी तस्दीक सेटेलाइट तस्वीर के जरिए की गई। रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक सेटेलाइट तस्वीर में जजीरा खार्ग के मगरबी जानिब दर्जनों मुरबा किलोमीटर पर बही तेल की तह देखी गई है। यूरोपीय यूनियन की कोपरनेक्स सेंटिनल सेटेलाइट से 6 से 8 मई के दरमियान ली जाने वाली तस्वीर में समंदर की सतह पर मटियाले और सफ़ेद रंग के धब्बे नजर आ रहे हैं, जो माहिरीन के मुताबिक मुमकिना तौर पर खार्ग तेल का रिसाव है। कॉन्फ्लिक्ट एंड एनवायरनमेंट ऑब्जर्वेटरी के मौके का कहना है कि ये रिसाव तकरीबन 45 मुरबा किलोमीटर के रकबे पर फैला हुआ है। इसी तरह क्लाइमेट कंसल्टेंसी डेटा डेस्क के शरीक बानी ने बात करते हुए इत्फाक किया कि तस्वीर से जाहिर होता है कि ये तेल का बड़ा रिसाव है, जो 70 दिन कबल शुरू होने वाली अमेरिका, इसराइल और ईरान जंग के बाद अब तक का सबसे बड़ा वाक़या हो सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक फ़िलहाल इस अखराज की वजूहात और इसके आगाज़ के मकाम के बारे में कोई हतमी मालूमात सामने नहीं आ सकी। अमरीकी फ़ौज और अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी मिशन ने भी इस हवाले से ताहाल कोई तबसरा नहीं किया। वाज़ेह है कि जज़ीरा खार्ग ईरान की तेल की बरामदात का मरकज़ है, जहाँ से 90% तेल ख़ासतौर पर चीन को बरामद किया जाता है। जंग के आगाज़ में अमरीकी फोर्सेस ने इस जजीरे पर अस्करी अहदाफ को निशाना बनाने का दावा किया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान की फ़ौज ख़त्म हो गई है, देखते हैं वो क्या करता है डोनाल्ड ट्रंप। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान की फ़ौज ख़त्म हो चुकी है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान की फ़ौज ख़त्म हो चुकी है और अब देखना होगा कि ईरान क्या रद्द-ए-अमल देता है। उन्होंने कहा है कि ईरान की जानिब से जल्द जवाब की तवक्को है, जबकि खित्ते में बड़े तनाज़ा को ख़त्म करने के लिए बातचीत जारी है।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے روس اور یوکرین جنگ سے متعلق کہا کہ انہوں نے 3 روزہ جنگ بندی کا اعلان کیا ہے اور امید ظاہر کی ہے کہ یہ جنگ بندی مزید طویل بھی ہو سکتی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ وہ روس اور یوکرین کے درمیان مستقل جنگ بندی میں توسیع دیکھنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے عراق کی سیاست پر بات کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ ان کا حمایت یافتہ وزیر اعظم منتخب ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا کہ امریکہ جرمنی اور پولینڈ سے مزید فوجیں واپس بلا رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امید ہے ایران کی جانب سے سنجیدہ پیشکش سامنے آئے گی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ امید کی جا رہی ہے کہ ایران کی جانب سے سنجیدہ پیشکش سامنے آئے گی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے عالمی امور پر پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ پوپ لیو کے ساتھ ان کی ملاقات مثبت رہی، جبکہ امریکہ کیوبا میں مزید امداد پہنچانے کے لیے تیار ہے، تاہم کیوبا کی جانب سے تعاون نہیں کیا جا رہا۔ انہوں نے کہا کہ نیٹو افواج کی تعیناتی سے متعلق حتمی فیصلہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کریں گے، جبکہ نیٹو کے اندر اصلاحات کا منصوبہ پہلے سے موجود تھا۔ ایران امریکہ تعلقات پر بات کرتے ہوئے مارکو روبیو نے کہا کہ امریکہ کو ایران کی جانب سے تجویز کا جواب آج مل جانا چاہیے، تاہم ابھی تک کوئی باضابطہ رد عمل موصول نہیں ہوا۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ ایران کی جانب سے سنجیدہ پیشکش سامنے آئے گی، جس سے بامعنی مذاکرات کا آغاز ممکن ہو سکے گا۔ مارکو روبیو نے کہا کہ آپریشن فریڈم اور آپریشن ایپک فیوری مختلف نوعیت کے آپریشنز ہیں، جبکہ جنگ بندی کے باوجود دفاعی اقدامات کا حق برقرار رہتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اگر امریکی مفادات پر حملہ کیا جاتا ہے تو اس کا جواب دینا ضروری ہوتا ہے۔ ایران کو اپنے ہرمز پر کنٹرول حاصل کرنے یا سمندری راستوں میں بارودی سرنگیں بچانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسلام آباد میں امریکہ ایران مذاکرات اگلے ہفتے دوبارہ شروع ہونے کا امکان۔ امریکہ اور ایران کے درمیان معطل مذاکرات آئندہ ہفتے پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں دوبارہ شروع ہونے کا امکان ہے۔ عالمی سطح پر انتہائی اہمیت کے حامل ان مذاکرات کی بحالی سے متعلق امریکی اخبار دی وال اسٹریٹ جرنل نے دعویٰ کیا ہے کہ دونوں ممالک ایک بار پھر میز پر بیٹھنے کے لیے تیار ہیں۔ رپورٹ کے مطابق فریقین ثالثوں کے تعاون سے ایک صفحے پر مشتمل 14 نکاتی مفاہمتی یادداشت تیار کرنے پر کام کر رہی ہیں۔ اس یادداشت کا مقصد ایک ماہ پر محیط مذاکرات کا ایسا فریم ورک ترتیب دینا ہے جس کے ذریعے خطے میں جاری کشیدگی اور جنگ کے خاتمے کی راہ ہموار ہو سکے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے روس اور یوکرین کے درمیان 3 روزہ جنگ بندی طے پانے کا اعلان کر دیا۔ امریکی صدر نے سوشل میڈیا پوسٹ میں لکھا کہ دونوں ممالک کے درمیان 9، 10 اور 11 مئی کو جنگ بندی رہے گی۔ اس دوران روس اور یوکرین دونوں ممالک میں یوم فتح کی تقریبات ہوں گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ یہ دن دوسری عالمی جنگ میں سوویت یونین کی فتح کی یاد میں منایا جاتا ہے، جس میں یوکرین اور روس ساتھ تھے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے لکھا کہ جنگ بندی کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان 1,000 قیدیوں کا تبادلہ بھی ہوگا۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ جنگ بندی کی درخواست انہوں نے کی تھی، جس سے روسی صدر ولادیمیر پوٹن اور یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی دونوں نے اتفاق کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امید ظاہر کی کہ یہ جنگ بندی دونوں ملکوں کے درمیان طویل جنگ کے خاتمے کی ابتدا ہوگی۔ روس یوکرین تنازع کے حل کے لیے مذاکرات جاری ہیں اور ہم روز بروز اس جنگ کے خاتمے کے قریب پہنچ رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اپنا کام کر رہے ہیں، کسی ڈیڈ لائن پر کوئی توجہ نہیں دیتے، ترجمان ایرانی وزیر خارجہ۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا ہے کہ ایران امریکی تجاویز پر غور کر رہا ہے، جب کسی حتمی نتیجے پر پہنچیں گے تو اس کا اعلان کریں گے۔ ایک بیان میں اسماعیل بقائی نے کہا کہ دشمن کی جمعرات کی رات کی کارروائی بین الاقوامی قوانین اور جنگ بندی کی کھلی خلاف ورزی تھی۔ ایرانی فوج اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ مکمل طور پر تیار ہیں اور صورتحال پر قریبی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایران امریکی تجاویز پر غور کر رہا ہے، جب کسی حتمی نتیجے پر پہنچیں گے تو اس کا اعلان کریں گے۔ ہم اپنا کام کر رہے ہیں اور کسی ڈیڈ لائن پر کوئی توجہ نہیں دیتے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ روس نہیں چاہتا خطے کا استحکام خطرے میں ڈالا جائے۔ سرگئی لاروف روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کی اماراتی ہم منصب سے ٹیلی فون پر گفتگو ہوئی، جس میں روس کا امریکہ ایران مذاکرات کی حمایت پر زور دیا گیا۔ سرگئی لاروف نے کہا کہ خطے میں کشیدگی دوبارہ بڑھنے سے روکنے کے لیے مذاکرات کی حمایت کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ روس نہیں چاہتا کہ کشیدگی کے دوبارہ آغاز سے
خطے کا استحکام خطرے میں ڈالا جائے۔ علاوہ قطر کے وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی کی امریکی نائب صدر جے ڈی وینس سے ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں مشرق وسطیٰ کی صورتحال اور کشیدگی کم کرنے کی کوششوں پر گفتگو کی گئی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔